السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. دورہ ترجمہ قرآن کا سلسلہ جاری, سورہ ہود کا مطالعہ کر رہے ہیں اور آیت نمبر 100 سے مطالعہ شروع کر رہے ہیں سورہ ہود کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذالک من انباء القرآن نقصہ علیک منہا قائم وحصید. یہ بستیوں کی خبریں ہیں اے نبی علیہ السلام, ہم آپ سے بیان کرتے ہیں, ان میں سے کچھ موجود ہیں اور کچھ کی جڑیں کٹ چکی ہیں. ان اقوام کا ذکر ہوا, کچھ کے کھنڈرات موجود اور کچھ کو بالکل اللہ تعالیٰ نے مٹا دیا, اور یہ سب اللہ اپنے حبیب علیہ السلام کو وحی کے ذریعے بتا رہا ہے. وما ظلمناہم ولکن ظلموا انفسہم فما اغنت عنہم آلہتہم. اور ہم نے ان پر کچھ ظلم نہ کیا بلکہ خود ان لوگوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, پس ان کے کچھ کام نہ آئے ان کے وہ معبود. التی یدعون من دون اللہ من شیء, جنہیں وہ اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے تھے. لما جاء امر ربک, جب آپ کے رب کا حکم آ گیا. جھوٹے معبودوں پر تکیہ کیا, کوئی کام نہ آیا. دنیا میں جھوٹے لیڈروں پر کوئی تکیہ کرتے, جیسے فرعون کی پیروی کرنے والے, اس کو پتہ نہیں کیا سمجھتے تھے, فرعون بھی غرق اور وہ بھی سارے اس کے پیچھے غرق ہوئے. چلتے پھرتے بھی اس طرح کے معبود اختیار کر لیے جاتے, معاذ اللہ. وما زادوہم غیر تتبیب, اور انہیں ہلاکت کے سوا انہوں نے کچھ بھی نہیں بڑھایا. یعنی جھوٹے معبودوں نے ان پیروی کرنے والوں, شرک کرنے والوں کی تباہی میں اضافہ ہی کیا. وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ, اور ایسے ہی آپ کے رب کی پکڑ ہوتی ہے جب وہ بستیوں کو پکڑتا ہے جبکہ وہ بستیوں والے ظالم ہوں. إِنَّ أَخْذَهُ عَلِيمٌ شَدِيدٌ, بے شک آپ کی پکڑ, بے شک اللہ تعالیٰ کی پکڑ دردناک ہے, سخت ہے, شدید. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِمَنْ خَافَ عَذَابَ الْآخِرَةِ, بے شک اس میں یقیناً اس کے لیے نشانی ہے جو آخرت کے عذاب سے ڈرا. یہ واقعات صرف قصوں کے طور پر نہیں, عبرت و سبق آموزی کے لیے بیان کیے جا رہے ہیں. ذَلِكَ يَوْمٌ مَجْمُوعٌ لَهُمْ النَّاسُ, یہ ایک دن ہے جس میں سب لوگ جمع ہوں گے. وَذَلِكَ يَوْمٌ مَشْهُودٌ, اور یہ ایک دن ہے پیش ہونے یعنی حاضری کا. اللہ تعالی ہم سب کے حساب کو آسان فرمائے. وما نؤخرو الا لاجل معدود, اور ہم ملتوی نہیں کرتے مگر صرف ایک وقت مقررہ تک کے لیے. اشارہ قیامت کی طرف, وہ وقت معین پر آئے گی. یوم یاتی لا تکلم نفس الا باذنی, جب وہ دن آئے گا کوئی شخص بات نہ کر سکے گا مگر اللہ تعالیٰ کی اجازت سے. فمنہم شقی یوں و سعید, بس ان میں کوئی بد نصیب ہوگا اور کوئی خوش نصیب. فاما الذین شقوا ففی النار لہم فیہا زفیر و شہیق, بس جو بد نصیب ہوئے وہ جہنم کی آگ میں ہوں گے, ان کے لیے اس میں چیخنا اور دھاڑنا ہوگا. زفیر گدھے کے چلانے کی ابتدائی آواز, اور شہیق جب اس کا چلانا انتہا کا ہوتا ہے, دھاڑے ماریں گے, چیخیں گے, عذاب کم نہیں ہوگا. استغفر اللہ. خالدین فیہا ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربک, اس میں ہمیشہ رہیں گے جب تک کہ آسمان و زمین قائم ہیں مگر جتنا آپ کا رب چاہے. لیکن یہ ذہن میں رہے, سورہ ابراہیم کی آیت 48 میں پڑھیں گے, قیامت برپا ہوگی, یہ زمین و آسمان ختم, اور ہی زمین و آسمان اللہ بنا دے گا, معاملہ کچھ اور ہی ہے. یعنی وہ کچھ اور عالم کی بات ہو رہی ہے. الا ما شاء ربک, مگر یہ کہ جتنا آپ کا رب چاہے. ان ربک فعال لما یرید, بے شک آپ کا رب جو چاہے کر گزرنے والا ہے. اللہم اجرنا من النار, اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. اس کے برعکس نیک لوگوں کا بیان, خوش نصیبوں کا بیان. واما الذین سعیدوا ففی الجنہ, اور جو لوگ خوش نصیب ہوئے پس وہ جنت میں ہوں گے. خالدین فیہا ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربک, جب تک کہ آسمانوں اور زمین قائم ہیں مگر جتنا آپ کا رب چاہے. عطاء غیر مجدود, یہ بخشش ہے نہ ختم ہونے والی. اللہم انا نسألوک جنت الفردوس, اے اللہ ہم تو جسے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں. فلا تک فی مریت مما یعبد ہؤلاء, پس اے مخاطب تم اس کے بارے میں شک میں نہ رہو جن کی یہ کافر عبادت کرتے ہیں. ما یعبدون الا کما یعبد آباؤہم من قبل, وہ عبادت نہیں کرتے مگر جیسے اس سے پہلے ان کے باپ دادا عبادت کرتے تھے, مراد جھوٹے معبودوں کی. وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ مَنْقُوس, اور بے شک ہم انہیں ان کا حصہ گھٹائے بغیر پورا پھیر دیں گے. ایک مراد عذاب کا حصہ, عذاب پورا پورا ان کافر و مشرکوں کو دیا جائے گا. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ, اور یقیناً ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا فرمائی, مراد تورات, پس اس میں اختلاف کیا گیا. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ, اور اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی
تو کب کا ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا، ہر فیصلہ وقت معین پر آتا ہے۔ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، اور یقیناً وہ اس قرآن کریم کی طرف سے اب دھوکے میں ڈالنے والے شک میں مبتلا ہیں، ایمان نہیں لاتے۔ وَإِنَّ كُلَّ لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ، اور بے شک جب وقت آئے گا تو سب کو پورا پورا بدلہ دے گا آپ کا رب ان کے اعمال کا۔ اِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، بے شک جو کچھ وہ کرتے اللہ تعالیٰ اس سے خوب واقف ہے۔ فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَمَنْ تَابَ مَعَكَ وَلَا تَطْغَوْا، بس اے نبی علیہ السلام آپ استقامت کے ساتھ قائم رہیے، کھڑے رہیے، جمے رہیے جیسے کہ آپ کو حکم دیا گیا، اور وہ بھی کہ جس نے آپ کے ساتھ توبہ کی، اور اے لوگو سرکشی نہ کرنا۔ انہو بما تعملون بصیر، بے شک اے لوگو تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ خوب دیکھ رہا ہے۔ ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار، اور ان لوگوں کی طرف مت جھکو جنہوں نے ظلم کیا، مراد شرک، پس تمہیں آگ چھولے گی، مراد جہنم کی۔ وما لکم من دون اللہ من اولیاء ثم لا تنصرون، اور تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مددگار نہیں، پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی۔ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ، اور نماز قائم رکھو دن کے دونوں اطراف، یعنی صبح و شام بھی اور رات کے کچھ حصے میں بھی۔ ایک رائے یہ کہ اول اول تین نمازوں کی فرضیت تھی، فجر اور عصر اور رات کا قیام تہجد، بعد میں پنج وقتہ نمازوں کی فرضیت معراج کی شب آئی، اور امت کے لیے تہجد کی نماز نفل کے درجے میں آ گئی۔ تو یہ ایک رائے ہے، اول اول تین نمازوں کا ذکر۔ ابن الحسنات یذہبن السیئات، بے شک نیکیاں مٹا دیتی ہیں برائیوں کو۔ بڑا پیارا جملہ اللہ تعالیٰ کی شان کریم پہ مبنی، برائیاں چھوٹی چھوٹے گناہ صغیرہ، تو نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں۔ مثلاً احادیث مبارکہ میں واضح ہے، وضو کرتا ہے بندہ تو وضو کے اعضاء کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، بندہ مسجد کی طرف قدم اٹھا کر جاتا ہے ایک ایک قدم پر گناہوں کی معافی، ایک جمعے سے دوسرا جمعہ بندہ ادا کرتا چلا جائے تو اگلے آج جمعہ ادا کیا تو پچھلے جمعے سے لے کے آج تک کے جو صغیرہ گناہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ تو ان الحسنات یذہبن السیئات، بے شک نیکیاں مٹا دیتی ہیں برائیوں کو۔ بڑے گناہ، کبیرہ گناہ، ان کے لیے سچی توبہ، پھر اس کی شرائط ہے، وہ ذکر آئندہ آئے گا انشاءاللہ۔ ذالک ذکر للذاکرین، یہ نصیحت ہے نصیحت ماننے والوں کے لیے۔ واصبر فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اور صبر کیجئے، بے شک اللہ اجر ضائع نہیں کرتا عمدگی کے ساتھ عمل کرنے والوں کا۔ فلولا کان من القرون من قبلکم اولو بقیۃ، پس تم سے پہلے جو قومیں ہوئیں ان میں صاحبان خیر کیوں نہ ہوئے، ینہون عن الفساد فی الارض، کہ وہ روکتے زمین میں فساد سے، الا قلیلا ممن انجینا منہم، مگر تھوڑے ہی سے رہے لوگ جنہیں ہم نے ان سے بچا لیا۔ واتبع الذین ظلموا ما اترفوا فیہ وکانوا مجرمین، اور ظالم انہی لذتوں کے پیچھے پڑے رہے جو انہیں دی گئی تھیں اور وہ مجرم تھے۔ یہ پھر بات آ رہی نہیں عن المنکر کی، فساد سے، منکرات سے، بدی سے روکنا فرض ہے، اور یہ کام کرنے والے عذاب سے بچائے جاتے ہیں۔ اصحاب سبت کا واقعہ سورہ اعراف رکوع 21 میں ہمارے سامنے آ چکا ہے، بار بار اللہ تعالیٰ نہیں عن المنکر بدی سے روکنے کے فریضے کی طرف متوجہ ہمیں فرما رہا ہے۔ وما کان ربک لیہلک القرى بظلم واہلھا مصلحون، اور آپ کا رب ایسا نہیں کہ بستیوں کو ظلم سے ہلاک کر دے جبکہ وہاں کے لوگ اصلاح کرنے والے ہوں، نیکی کا کام کرنے والے ہوں، اصلاح کا کام کرنے والے ہوں۔ یہ عمل اصلاح کا جاری رہے تو عذاب سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے گا۔ ولو شاء ربک لجعل الناس امت واحدہ، اور اگر آپ کا رب چاہتا تو لوگوں کو ایک ہی امت کر دیتا۔ ولا یزالون مختلفین، لیکن وہ اختلاف تو کرتے رہیں گے ہمیشہ، یعنی جبرن تو نہیں ہے کہ قبول کروا لیا جائے، اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا ہے، چاہو تو نیکی کرو، چاہو تو بدی کرو، اور اسی کے اعتبار سے بندے اللہ تعالیٰ کے مختلف ہیں، تو اختلاف تو رہے گا سوچ میں بھی، فکر میں بھی، اعمال میں بھی، کیونکہ اختیار دیا ہے تو اس کے استعمال میں پلس مائنس دونوں امکانات ہوں گے۔ ولا یزالون مختلفین، اور وہ ہمیشہ اختلاف کرتے رہیں گے۔ الا من رحم ربک، مگر وہ کہ جس پر آپ کے رب نے رحم فرمایا۔ ولذالک خلقہم، اور اسی لیے اللہ نے انہیں پیدا کیا، صلاحیت مختلف دے کر آزمائش میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا۔ وتمت کلمۃ ربک لأملأن جہنم من الجنۃ والناس اجمعین، اور پوری ہوئی آپ کے رب کی بات کہ یقیناً میں جہنم کو بھر دوں گا جنات اور انسانوں سے اکٹھے۔ یہ بات سورہ آراف آیت نمبر 18 میں بھی آئی تھی، اور شیطان نے یہ کہا تھا کہ اللہ اکثر کو تو شکر گزار نہیں پائے گا۔ یہ ناشکروں کا بیان، یہ شیطان کی پیروی کرنے والوں کا بیان کہ جن سے جہنم کو بھر دیا جائے گا جنات اور انسان، باقی جو ایمان لا کر نیک اعمال کریں گے ان کے لیے جنت کا وعدہ مستقل ہمارے سامنے ہے۔ وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ،
اور یہ سب احوال رسولوں کے اے نبی علیہ السلام ہم آپ سے بیان کرتے ہیں تاکہ اس سے آپ کے دل کو تسلی دیں. یہ پچھلے پیغمبروں کے واقعات, یہ حق و باطل کی کشاکش, یہ اللہ کی مدد کا آنا رسولوں کے لیے, ایمان والوں کے لیے, اس سے تسلی کا سامان حضور سے خطاب ہے حضور کے لیے, اور یہ ایمان والوں کے لیے تسلی کا معاملہ. وَجَاءَكَ فِي هَذِي الْحَقُ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ, اور آپ کے پاس اس میں حق آ گیا اور ایمان والوں کے لیے نصیحت اور یاد دہانی ہے. وَقُلْ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ عَمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ, اور ان لوگوں سے فرما دیجئے جو ایمان نہیں لاتے کہ تم اپنی جگہ کام کیے جاؤ. اِنَّا عَامِلُونَ, ہم بھی اپنی جگہ کام کر رہے ہیں. یہ وہی مستقل بار بار چیلنج کا انداز, جو چاہو سے تم کرو, ہم حق پر جمے اور ڈٹے رہیں گے. وَانْتَظِرُوا اِنَّا مُنْتَظِرُونَ, اور تم انتظار کرو, ہم بھی انتظار کرنے والے ہیں. وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَإِلَيْهِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ, اور اللہ تعالیٰ ہی کے پاس آسمانوں اور زمین کے غیب کی باتیں ہیں, جو پوشیدہ باتیں سب اللہ کے علم میں, اور اسی کی طرح تمام کاموں کو لوٹایا جائے گا. فَاعْبُدْهُ, بس اسی کی عبادت کیجئے. وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ, اور اسی پر توکل کیجئے. وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ, اور آپ کا رب اے نبی علیہ السلام اس سے بے خبر نہیں ہے, اے لوگوں جو تم کرتے ہو عمل. خطاب حضور سے اور پھر سب لوگوں سے خطاب ہو گیا, یہ انداز بھی قرآن پاک میں ہمارے سامنے آتا ہے. ناظرین کرام, الحمدللہ سورہ ہود کی تکمیل ہوئی, اور اس کے بعد اب ہم آغاز کر رہے ہیں سورہ یوسف کا. قرآن کریم کی انتہائی منفرد مزاج کی سورت. داستان یوسف کا بیان ہے, لیکن داستان محمدی کا ذکر آئے گا صلی اللہ علیہ وسلم. یہود مدینہ شریف میں باتیں پہنچ رہی تھی, مکے والوں سے سوال کروایا, اچھا یہ بنی اسرائیل جو ہیں وہ, یہ تو فلسطین میں تھے, یہ مصر کیسے پہنچے, ذرا پوچھو ان سے. تو اللہ کے نبی علیہ السلام پر اللہ نے سورہ یوسف نازل فرما دی, اور پوری وضاحت اللہ کے رسول نے عطا فرما دی. اور ایک طویل سورت ہے, 12 رکوع ہیں, 111 آیات ہیں, اور جب ہم اس کا مطالعہ کریں گے آج بھی اور آئندہ کی نشستوں میں بھی انشاءاللہ تعالی, تو ہمیں محسوس ہوگا کہ بالکل ایک منفرد مزاج اس سورت کو اللہ تعالی نے عطا فرمایا. اور بہت کچھ ہے, دنیا کی باتیں بھی, دین کی باتیں بھی, توحید کی باتیں بھی, شرک رد بھی, سیرتوں کا ذکر آ رہا ہے, لوگوں کے کردار کا ذکر آ رہا ہے, لوگوں کے کریکٹرز کا ذکر آ رہا ہے, خوابوں کی تعبیر کی بات بھی آ رہی ہے, سیاست کے معاملات بھی آ رہے ہیں, حکومت کے معاملات بھی آ رہے ہیں, انسانوں کی نفسیات بھی بیان کی جا رہی ہیں, معاشی مسائل بھی آ رہے ہیں, معاشی مسائل کا حل بھی بتایا جا رہا ہے, تدبیریں بھی بتائی جا رہی, حسن و عشق کی باتیں بھی سامنے آئیں گی, زہد و تقویٰ کا ذکر بھی آئے گا. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بادشاہوں کا ذکر بھی کر دیا, تاجروں کا ذکر بھی کر دیا, اور خاص کچھ اور الگ پہلو بھی ہیں. مکاری کا ذکر بھی ہے, گمنامی کا بیان بھی ہے, اور شہرت کا بیان بھی ہے, اور عزت کا بیان بھی ہے, اور کسی کی ذلت کا بیان بھی ہے, اور صبر کا ذکر بھی ہے, اور شکر کا ذکر بھی ہے. یہ بہت سارے پہلو ہیں جو اس ایک سورت میں ہمارے سامنے انشاءاللہ آئیں گے. اسی لیے احسن القصص, بہترین قصہ قرآن پاک اس کو قرار دیتا ہے. آغاز کرتے ہیں سورہ یوسف کا, مکی سورت ہے, سلسلہ کلام جاری ہے مکی سورتوں کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را حروف مقطعات ہیں. تلک آیات الکتاب المبین, یہ روشن کتاب یعنی قرآن پاک کی آیات ہیں. انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون, بے شک ہم نے اسے عربی قرآن میں نازل کیا, اس قرآن کریم کو عربی قرآن بنا کے نازل کیا, عربی زبان میں مراد, تاکہ تم سمجھو. جن کے سامنے نازل ہو رہا ان کو تو عربی آتی تھی تو وہ تو پہلے سمجھے اس کو, اور جنہیں نہیں آتی وہ ترجمہ تشریح سے تو سمجھیں, اور پھر دنیا جہاں کی زبانیں سیکھتے ہیں. ہمارے بچے انگریزی تو ماں کے بطن سے سیکھ کرنی ہے, انگریزی تو دنیا میں انگریزوں سے زیادہ ہم بول رہے ہیں. ارے فرینچ سیکھ رہے ہیں, جرمن سیکھ رہے ہیں, چائنیز سیکھ رہے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا سیکھ رہے ہیں, تو قرآن پاک کی زبان کو نہیں سیکھتے؟ بہت بڑا کوشچن مارک ہے. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. باقی عربی زبان دنیا کی سب سے رچ زبان ہے, یہ موضوع اپنی جگہ بڑا اہم ہے. نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القران, اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام, ہم آپ پر بہترین قصہ بیان کرتے ہیں اسے کہ ہم نے آپ کی طرف یہ قرآن وحی کیا ہے. وان كنت من قبل لمن الغافلين, اور یقینا اس سے پہلے آپ ناواقف لوگوں میں سے تھے. یہ صدیوں پرانے واقعات اللہ آپ کو وحی کے ذریعے عطا فرما رہے ہیں, یہ آپ کی رسالت کی صداقت کی بہت دلیل ہے. انتقال ہو گیا نعمت کو مکھ فرما, اور جیسا پر اس نے نمبر چل رہا ہے ان ابا کا حکم المرک والد کان فا اخواتی ہی سائر ان کے بالوں لی نشنیاں کچھ سے بلکہ ایک حکمت یہاں تر سکت اللہ یوسف و ابا یہ بھائیو یوسف ہم جبکہ ابھی ہمیں جب مسئول جماعت ہیں ان آن مبین ہم اب محبت مبتل بڑے ہیں پیال جیسے اس کو تھوڑا دھوڑے ہیں
اور وہ بعض اس حد اور بار احمد یہ ادھا ہے اوقوان یو کو اللہ یو سرال کر رہا ہے یا جھارے اببار رہے گی ان بار سام ہو جس کے بعد نے اللہ ڈھٹا گئے اس میں اللہ نہیں چھوڑ جو سکرین میں کے ڈال گا سام ہوگا تو پھر تو اببا گئے ہم شہد کر لو ہین جانا دو یہ اطلاع اسی آشارت سر لینا جدو کیا کرو میں قرآن میں زیادہ فالا امین تا خود فانے کا کرو صف کو اس کو راب ہائی کر بانچو اگنے رابر نہیں ہو الخوط والے کسی اندے کم فار مجھے یل دوستی تو آئی نہیں اس سے جرنا ہے تو کسی ہوئے میں ڈاٹ سائی نہیں سے نکل وہ چلیں گے تو یہ کہ پاک سو ہدایت گئے آپ بدلنے فوراں سینز بدلنے واقعات مستقل بدل رہے ہیں اور قرآن تفسیر زیادہ نہیں بتاتا اتنا پہلو رکھتا ہے کہ اس میں ہمارے رہنمائی کا سامان آ جائے قالوا یا ابانا ما لک لا تأمننا علی یوسف و انا لہو لناصحون کہنے لگے اے ہمارے بجان آپ کو ہوا کیا ہے آخر آپ یوسف کے بارے میں ہمارا اعتبار نہیں کرتے اور بے شک ہم تو اس کے خیر خواہ ہیں اب پورا پلان بنا رہے ہیں ارسل معنا غدا یرتع ویلعب وانا له لحافظون کل آپ اسے ہمیں ہمارے ساتھ کل اسے ہمارے ساتھ بھیج دیجئے وہ جنگل میں چلے گا تو کھائے اور پیئے کھیلے کودے اور بے شک ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں قال انی لیحزنونی ان تذهبوا به واخاف ان یاکلوا الذئب وانتم عنه غافلون یعقوب علیہ السلام فرمایا کہ بے شک یہ بات مجھے فکر مند کرتی ہے کہ تم اسے لے تو جاؤ اور میں ڈرتا ہوں کہ اسے بھیڑیا کھا جائے اور تم اس سے بے خبر رہو یہ ایک اندیشہ انہوں نے ذکر کر دیا قالوا لئن اکلوا الذئب ونحن عصبۃ انا اذا لخاسرون وہ بولے اگر اسے بھیڑیا کھا جائے جبکہ ہم ایک قوی جماعت ہیں اس صورت میں تو ہم بڑے خسارہ پانے والے ہوں گے ابا جان آپ نے کیا بات کر دی ہم 10 مل کر ایک ہی حفاظت نہ کر سکیں تو ہم کسی کام کے نہیں ہیں یہ ایموشنلی انداز میں بات ہو رہی ہے فلما ذهبوا به واجمعوا ان يجعلوا في غيابه الجب پھر جب وہ اسے یعنی یوسف علیہ السلام کو لے گئے ابا جان نے اجازت دے دی اور انہوں نے اتفاق کر لیا کہ اسے یعنی یوسف کو اندھے کھوئے میں ڈال دیں واوحینا الیہ اور ہم نے وحی بھیجی یوسف کی طرف علیہ السلام یہ وحی نبوت والی نہیں یہ وحی القا کرنا دل میں بات ڈالنا وہ تو شہد کی مکھی کو بھی اللہ نے القا کیا ہے شہد بنانے کا فن اس کو بھی قرآن وحی کہتا ہے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کے دل میں بھی اللہ نے القا کیا ہے کہ صندوق کے حوالے کر دیں اس کو بھی قرآن پاک وحی کہتا ہے مگر یہ وحی نبوت تو نہیں تو یہاں ابھی وحی نبوت نہیں دل میں بات ڈال دینا الہام کر دینا القا کر دینا وَأُوحَيْنَا إِلَيْهِ اور ہم نے وحی بھیجی یعنی الہام کیا القا کیا اس بات کو یوسف علیہ السلام کی طرف اللہ فرما رہا ہے لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ کہ تم انہیں ان کے اس کام کو ضرور جتاؤ گے اور وہ جانتے بھی نہ ہوں گے یہ بات میں واقعہ سامنے آ جائے گا وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ اور رات ہوتے اندھیرا پڑے وہ اپنے والد کے پاس روتے ہوئے آئے قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِندَ مَتَاعِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ بولے اے ہمارے ابا جان ہم تو لگے دوڑنے آگے نکلنے کو ریس لگا رہے تھے اور ہم نے تو یوسف کو اپنے مال و اسباب کے پاس چھوڑ دیا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ تو اسے بھیڑیا کھا گیا اب آ کے ٹون دیکھیے وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ وَمَا أَنْتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ اور آپ تو ہماری بات ماننے والے ہیں
ہم کتنے سچے کیوں نہ ہوں, یہ ہے اندر کا چور نا, جھوٹ کا معاملہ. آپ نے تو ہماری بات ماننی نہیں, ہم چاہے کتنے سچے کیوں نہ ہوں. وَجَاءُ عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ, اور وہ ان کی قمیص پر جھوٹا خون لگا کر لائے. قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا, یعقوب علیہ السلام نے فرمایا بلکہ نہیں, تمہارے لیے تمہارے دلوں نے ایک بات بنا لی ہے. فصبر جمیل, پس صبر ہی عمدہ ہے, صبر کرنا ہی عمدہ معاملہ ہے. واللہ المستعان علی ما تصفون, اور جو تم بیان کرتے اس پر اللہ تعالیٰ ہی سے مدد چاہتا ہوں. یہ تم نے گھڑ لی ہے بات, ہاں بڑا مہذب قسم کا بھیڑیا تھا, ہاں اس نے پہلے قمیص اتاری ہوگی, معاذ اللہ یوسف کو کھا لیا ہوگا اور ٹیشو پیپر کی طرح قمیص سے خون صاف کیا ہوگا. ارے دھبے لگا کر تو لائے ہو, قمیص ویسی کی ویسی سالم ہے, عجیب بات. تو تم نے ایک بات گھڑ لی ہے, لیکن صبر کے سوا کیا چارہ. واللہ المستعان علی ما تصفون, اور جو تم بیان کرتے ہو اس پر اللہ تعالیٰ ہی سے مدد چاہتا ہوں. وجاء السیارۃ فارسلوا واردہم فادلا دلوا, اور ادھر ایک قافلہ آیا, پس انہوں نے اپنے پانی بھرنے والے کو بھیجا, اس نے اپنا ڈول ڈالا. قال یا بشرا ھذا غلام, اس نے کہا آہا خوشی کی بات, یہ تو ایک لڑکا ہے. اس زمانے میں خرید و فروخت ہوا کرتی تھی, غلام بنایا جاتا تھا, اور اس ڈول ڈالنے والے نے جب ڈول ڈالا تو یوسف علیہ السلام رسی پکڑ کر اوپر آ گئے. اس نے کہا او ہو, یہ تو مفت میں چیز مل گئی, اس کو بیچوں گا. وہ اثر روح بضاع, اور انہوں نے اس سے انہیں مال تجارت سمجھ کر چھپا لیا. واللہ علیم بما يعملون, اور اللہ خوب جانتا ہے جو وہ کرتے تھے. وشروه بثمن بخس دراهم معدوده, اور انہوں نے انہیں بیچ دیا کھوٹے داموں گنتی کے چند درہموں میں. ایک ترجمے اور ایک رائے کے مطابق کیا ہوا, وہ جو تجارت کے قافلے والے لوگ تھے, انہوں نے جا کے مصر کے بازار میں جلدی جلدی بیچ دیا, بھئی کوئی پیسے تو لگے نہیں, جتنے ملیں گے فائدہ ہی فائدہ ہے, کہیں اس کے گھر والے آنا جائیں. وَكَانُوا فِيهِ مِنَ الزَّاهِدِينَ, اور وہ اس کے حوالے سے زیادہ دلچسپی نہیں رکھتے تھے. کیا مطلب, کوئی گھر والے نہ آ جائیں تو جو مال ملے فوراً اس رقم پر ان کو فروغ کر دیا جائے. یہ ہیں جو یوسف علیہ السلام مصر پہنچ گئے ہیں, اور مصر میں پھر ایک بڑے وزیر کہہ دیجئے اس کے گھر میں پہنچیں گے, اور وہاں سے معاملات اور آگے بڑھیں گے. آج کا مطالعہ ہم ناظرین کرام یہیں پہ روکتے ہیں, کیونکہ آگے مزید تفصیلات ہیں وہ انشاءاللہ اگلی نشست میں ہمارے سامنے آئیں گی. آئیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کا اہتمام کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما. اے اللہ ہمارے ماں باپ کی, ہمارے گھر والوں کی, ہمارے اساتذہ کی, اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما. اے اللہ ہمارے بیماروں کو ایمان کے ساتھ مکمل صحتیابی عطا فرما. اے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما. اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما. اے اللہ اسلام و مسلمانوں کو عزت اور نصرت و غلبہ عطا فرما. اے اللہ اس ماہ مبارک کی ان ساعتوں سے بھرپور استفادے کی توفیق دے. اے اللہ ہم سب کو اسلام پر زندہ رکھ, ایمان پر خاتمہ عطا فرما. اے اللہ ہمیں قبر کے عذاب سے, جہنم کی آگ سے محفوظ فرما دے. اے اللہ روز قیامت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. اے اللہ ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرما. اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا. اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا. اے اللہ ہم سب سے راضی ہو جا. وصلی اللہ علی نبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.